نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الوضوء باب نمبر 25 باب جس پانی سے آدمی کے بال دھوئے جائیں اس کا پاک ہونا حدیث نمبر 135 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج میں اپنا سر منڈوایا تو سب سے پہلے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے بال لیے گویا حدیث کی روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے اور وہ اب حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری سے ایک حوالہ ایک واقعہ حجت الوداع کے موقع پر بیان کر رہے ہیں گویا مدنی دور ہے حجت الوداع کا موقع ہے اور 10 ہجری سال ہے حضرت انس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم کا لقب خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب دیے گئے ہیں ان کی والدہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا یہ وہ خاتون ہے کہ حضرت انس کے والد جب فوت ہو گئے یہ بیوہ ہوئی تو ان کو حضرت ابو طلحہ کی طرف سے نکاح کا پیغام آیا جو ابھی کافر تھے حضرت ام سلیم نے نکاح کے پیغام کا انکار کیا انہوں نے قبول اسلام کی خواہش کا اظہار کیا تو مدینہ میں ہم جانتے ہیں کہ یہ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ اکرام کہتے تھے کہ مدینہ کی بستی میں سب سے بہترین حق مہر حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا تھا اور یہ حق مہر کیا تھا قبول اسلام قبول اسلام کا حق مہر حضرت ابو طلحہ انصاری نے حضرت ام سلیم کو دینے کا وعدہ کیا اور یوں یہ حق جو ہے وہ یہ نکاح جو ہے یہ سر انجام ہوا تو گویا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو طلحہ کے ربیب تھے ربیب اس اولاد کو ربیب یا ربیبہ اس اولاد کو کہتے ہیں جو کسی باپ کی گود میں پرورش پاتی ہے لیکن بیوی کی وہ اولاد جو کسی دوسرے شوہر کی گود میں پرورش پائے لیکن اس کی اپنی حقیقی نہیں اس کی بیوی کی اولاد اس کو ربیب یا ربیبہ کہا جاتا ہے حضرت انس حضرت ابو طلحہ کے ربیب تھے اور حضرت انس اب حضرت ابو طلحہ انصاری کے حوالے سے یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ حجت الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر منڈوایا سر منڈوانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور یہ معاملہ کب ہے جانور کی قربانی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر بہت کثیر تعداد میں اونٹ ذبح کیے تھے اور ان میں سے اکثر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ذبح کیے تو جانوروں کی قربانی کے بعد حلق یا قصر کے بعد سر منڈوایا جاتا ہے اور احرام کھلتا ہے تو یہ اس موقع کا واقعہ جو ہے وہ نریٹ کیا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں کی قربانی کے بعد سر منڈوایا ایک اور حدیث میں اگر ہم پڑھتے ہیں اسی واقعے کو تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سر کو جب منڈوایا تو دائیں جانب کو پہلے منڈوایا اور پھر اس کے بعد بائیں جانب کو منڈوایا گویا یہ تصدیق کرتا ہے اس حدیث کی جو ابھی اس دن ہم نے پچھلی دفعہ بھی پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی شان والا کام کرتے تو آپ اس کی آغاز یا ابتدا دائیں جانب سے فرماتے گویا حلق اور قصر کا ایک طریقہ کہ پہلے اس کو دائیں جانب سے
اور پھر اس کو بائیں جانب سے کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دائیں جانب سے سر منڈوایا تو وہ بال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت ابو طلحہ نے لیے, یہ بال انہوں نے اپنے پاس رکھے, اور جب بائیں جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر منڈوایا تو یہ بائیں جانب والے بال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ حضرت ام سلیم کو دیے, اور یہ وہی بال ہیں جن کا تذکرہ آگے جو ہے وہ موجود ہے. اس سے پہلے اگر ہم مختصر بخاری کے علاوہ ایک دوسری جو ڈیٹیل بخاری ہے اس میں واقعہ اس کے علاوہ بھی موجود ہے کہ ابن سیرین رحمت اللہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے عبید سے کہا کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں میں سے کچھ چیز ہے جو ہم کو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے یا ان کے لوگوں کی طرف سے حاصل ہوا. بس عبید رحمت اللہ نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بال کا میرے پاس ہونا مجھ کو زیادہ تر پیارا ہے کہ تمام دنیا سے اور جو کچھ دنیا میں ہے. گویا یہ انہی بالوں کا تذکرہ جو ہے وہ اس واقعے میں بھی موجود ہے. ابن سیرین کا اگر ہم حوالہ دیکھیں تو سیرین محمد حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام کے بیٹے تھے. سیرین محمد حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام کے بیٹے تھے. ابن سیرین پھر کس گھرانے میں سے ہوئے؟ آزاد کردہ غلاموں کے گھرانے میں سے. اور کس کے آزاد کردہ غلام؟ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کے آزاد کردہ غلام. کتنا عدل ہے, کتنی مساوات ہے, کتنی برابری ہے, اور تعلیم کا کتنا عام ہونے کا انداز ہے. تعلیم آزاد بھی حاصل کر رہے ہیں اور غلام بھی حاصل کر رہے ہیں. کتنا قرآن اور حدیث کی تعلیم کی تبلیغ اور اشاعت کا رجحان ہے کہ آزاد غلام سب. ابن سیرین بہت بڑے مفسر قرآن تھے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں دین کی تبلیغ میں عدل, مساوات, خلوص, اخلاص, ایثار اور ہمہ وقت اس میں مصروف عمل ہونے کی توفیق عطا فرما. بہرحال یہ بال منہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, پہلے حضرت ابو طلحہ کے پاس, حضرت ام سلیم کے پاس, وہاں سے حضرت انس, پھر حضرت انس سے حضرت انس کے غلام, اور پھر آزاد کردہ غلام سے ان کے گھر والوں کے پاس منتقل ہو رہے ہیں, اور وہ منہ مبارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے پاس ہونا دنیا مافیا سے بہتر سمجھ رہے ہیں. یہاں سے ایک بات جس وجہ سے اس حدیث کو اس باب میں رکھا گیا ہے, وہ پہلی بات یہ واضح ہوتی ہے کہ بال چاہے کٹے ہیں چاہے جسم پر موجود ہیں وہ پاک ہیں, کیونکہ یہ بال جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منڈوانے کے بعد صحابہ اکرام نے اور پھر ایک سے دوسرے نے سب نے اپنے پاس بھی رکھے اور ان کا پاس ہونا پسند بھی کیا, واضح طور پر اس چیز کی گواہی ہے کہ بال ناپاک نہیں ہوتے. اگر ناپاک ہوتے تو صحابہ اکرام کوئی نجس چیز اپنے پاس رکھنا پسند نہ کرتے. گویا بال پاک ہیں چاہے وہ کٹے ہوں اور چاہے وہ جسم پر ہوں. پھر دوسری بات, جب بال بذات خود پاک ہیں تو بالوں کو دھونے والا پانی, بالوں کا مستعمل پانی بھی پاک ہوگا اور اس سے وضو ہو سکتا ہے. جہاں انسانوں کے بال اور خاص طور پہ منہ مبارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, وہاں پر جانوروں کے بالوں کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کر لیجئے. کیا جانوروں کے بال پاک ہوتے ہیں؟ جانوروں کے بال بھیڑ, بکری, اونٹ اور مختلف اور مویشیوں کے, یہ اون وغیرہ بنانے یا اور مختلف کاموں کے لیے, راگز, کارپیٹس, ان چیزوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں, یا رسی وغیرہ بٹنے کے کام آتے ہیں, تو کیا ان کو استعمال کرنا جائز ہے اور ان کے حوالے سے تصور اور طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ زندہ جانور کے بال تو حلال اور جائز ہیں اور پاک ہیں, لیکن مردہ جانور کے بال ناپاک ہیں. اور یہ رائے
جن کے نزدیک یہ رائے ہے کہ مردہ جانور کے بال ناپاک ہیں، ان کے نزدیک یہ سوچ اور یہ خیال ہے کہ بال جسم کا وہ حصہ ہے جن کے اندر زندگی کے اثرات ہیں. ان لوگوں کے نزدیک یہ تصور ہے کہ بال زندگی کے اثرات رکھتے ہیں، تو گویا مردار کے بال چونکہ مردار ہوں گے تو مردار جانور کے بال ناپاک ہوں گے. لیکن اس کے برخلاف چونکہ اختلاف رائے ہے تو دوسرے لوگوں کی رائے، دوسرے علماء کی رائے یہ ہے کہ بالوں کے اندر زندگی کے اثرات نہیں ہیں، چاہے وہ زندہ کے ہوں چاہے وہ مردار کے ہوں، چونکہ ان کے اندر زندگی کے اثرات نہیں ہیں تو ان کے نزدیک زندہ یا مردار جانور دونوں کے بال پاک اور جائز ہیں اور استعمال کے لائق ہیں. گویا اس رائے سے مردار جانور، بکری وغیرہ کے بال استعمال کیے جا سکتے ہیں. واقعہ بھی آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا اور آپ نے رستے میں ایک مرا ہوا مری ہوئی بکری دیکھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مالک سے اس کے بارے میں، مری ہوئی بکری کے مالک سے بعد میں اس مری ہوئی بکری کے حوالے سے پوچھا کہ اس کا تم نے کیا کیا، کیونکہ آپ کو پتا کہ مردار کا گوشت کھانا تو جائز نہیں ہے المیتۃ کے حوالے سے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مالک سے پوچھا کہ تو نے اس بکری کا کیا کیا، اور مالک نے یہ کہا کہ میں نے اس کو پھینک دیا، چونکہ وہ مردار تھی، وہ استعمال کے قابل نہیں تھی تو میں نے اس کو پھینک دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اس کی کھال تو استعمال کر لی ہوتی، اس کی کھال تو استعمال کر لی ہوتی. گویا مردار جانور کی، اور اکثریت کی رائے میں یہ وہ مردار ہے، وہ جانور جو کھائے جانے کے لائق ہیں، کی کھال حلال اور جائز ہے. اور اس کی وجہ حدیث ہی میں آتی ہے کہ دباغت سے کھال حلال ہو جاتی ہے. دباغت، دباغت کہتے ہیں اس عمل کو جو چمڑے کو، جو کھال کو چمڑا بنانے کے لیے کیا جاتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ کھال سے چمڑا بنایا جاتا ہے نا، تو وہ جو پروسیجر اور وہ جو سارے کے سارے سٹیپس، آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے یہاں پہ وہ ٹینریز ہوتی ہیں، ٹینریز کے اندر کھالوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، جو ساری کھالیں جانوروں کی ہیں وہ بکتی ہیں، وہ ٹینریز میں جاتی ہیں، وہاں پہ ان کو ایسڈز کے ساتھ ان کو واش کیا جاتا ہے، ان کو کمپریس کیا جاتا ہے. تو یہ سارا جو ٹینریز کا ٹریٹمنٹ ہے اس کو دباغت کہا جاتا ہے. تو حدیث میں ہے دباغت سے کھال حلال ہو جاتی ہے. گویا اس سے ایک فقہی مسئلہ اور اس کا جواز بھی نکلتا ہے کہ کچھ کیمیکل پروسیسنگز اور کچھ کیمیکل ریئیکشنز اور کچھ سٹیپس بسا اوقات ایسے ہوتے ہیں جو کسی ایک سبسٹنس کی حیت کو بدلتے ہیں اور اس کی کمپوزیشن اور اس کے ٹیکسچر کو اور اس کی ساخت کو بدل دیتے ہیں اور اس کو حرام سے حلال بنا دیتے ہیں. حرام جانور کی کھال دباغت کے ذریعے گویا حلال ہو سکتی ہے. یہ ایک جواز ہے فقہی معاملات سے جس سے قیاس کر کے کچھ اور چیزیں اخذ کی گئی ہیں. انشاءاللہ اس کے ساتھ میں پھر ریفرنس پہ بات کروں گی، لیکن اس کو یاد رکھیے گا، ذہن نشین رکھیے گا، میں اسی حوالے سے پھر بات مزید ایکسپینڈ کر کے کروں گی. دوسرا سوال یہاں پر، ایک تو ہم نے یہ کہا کہ بال چونکہ رکھے گئے گویا وہ پاک ہیں، جب بال پاک ہیں تو بالوں سے بہنے والا پانی پاک ہوگا اور بالوں کا مستعمل پانی وضو کے لائق ہوگا، اور جانوروں کے بالے کے حوالے سے، بالوں کے حوالے سے ہم نے بات کی. اس کے بارے میں اس کے بعد یہ بھی دیکھیے کہ صحابہ اکرام اور یہ تابعین اور تبع تابعین نے منہ مبارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے پاس رکھا اور اس کے رکھنے کو بہت پسند فرمایا. یہی جملہ ابن سیرین کے حوالے سے نظر آ رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کو، بال مبارک کو اپنے پاس رکھنا اور اس کو پسند کرنا، اس کے بارے میں رائے اور معاملہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک بات عقیدت کی ہے، محبت احترام کی ہے، تو محبت عقیدت احترام کے حوالے سے تو یہ چیزیں رکھنی جائز ہیں، لیکن بس یہاں تک. اس سے آگے
اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کو بھی برکت کے لیے رکھا گیا تو یہ شرک ہوگا، یہ شرک ہوگا۔ اور شرک کے حوالے سے ہے، عقیدے کے معاملات کو بڑی اچھی طرح سے سمجھنا اور باریکی سے جاننا ضروری ہے۔ یاد ہے نا ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھا تھا عقیدے کے منافق، تو لہٰذا عقیدے کو باریکی سے سمجھنا ضروری ہے کہ شرک کیسے ہوگا، کیونکہ عقیدہ توحید اگر درست نہ ہو تو پھر شرک کا معاملہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا، برکت والی ذات صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی ہے، اور برکت کو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کے ساتھ منسوب کیا جا سکتا ہے۔ مبارک ذات، برکت والی ذات، برکت کی صفت، برکت دینے کی طاقت، صلاحیت، استطاعت صرف رب رحمت کے پاس ہی ہے۔ اگر برکت کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کر دیا گیا تو یہ کیا ہوگا؟ یہ شرک ہوگا۔ گویا برکت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی چیز کے ساتھ بھی منسوب کیا جانا شرک کا عمل ہوگا۔ تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنل بلانگنگز، پوزیشنز، آپ کے جسم مبارک میں حوالے سے یہ بال، منہ مبارک، اس کو اپنے پاس رکھنا، انما الاعمال بالنیات، نیت صرف محبت اور عقیدت کی ہو سکتی ہے، لیکن اگر ان کو رکھنے کے پیچھے نیت برکت کی ہو گئی تو یہ شرک ہوگا۔ یہ برکت کا تصور سمجھ لیجئے کہ اگر کسی شخص کی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی کوئی ذاتی استعمال کی ہوئی چیز، ان کی کوئی پرسنل بلانگنگز، یا ان کے منہ مبارک یا ناخن مبارک، ان کو اس لیے رکھا گیا کہ اگر یہ میرے پاس ہوئے یا ان کا میرے پاس ہونا تکلیفوں کو ٹالنے کا ذریعہ بنے گا، یہی برکت ہے۔ تکلیفوں کو ٹالنے کا ذریعہ بنے گا، غموں کو دور کرنے کا ذریعہ بنے گا، بیماری کو شفا میں بدلنے کا ذریعہ بنے گا۔ اس کو گھول کے پلایا گیا تو شاید یہ شفا کا ذریعہ بن جائے گی، یا کچھ نعمتوں کے حصول کا ذریعہ بنے گا۔ اگر یہ میرے پاس ہوگی تکلیفیں ٹل جائیں گی، بلائیں دور ہو جائیں گی، آفتیں بھاگ جائیں گی، غموں سے نجات مل جائے گی، بیماری سے شفا مل جائے گی، یا رحمتیں برکتیں مجھے ملنے لگیں گی اگر یہ چیز میرے پاس ہوئی۔ تو یہ ہے وہ برکت کا تصور جو کسی کے ساتھ منسوب کرنا شرک ہوگا۔ اس کو اتنا واضح طور پر شرک کہہ کر اس سے کیوں روکا گیا؟ قباحتیں کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر فرمایا ہے، لا تغلو فی دینکم، دیکھو اپنے دین میں غلوف نہ کرو، زیادتی نہ کرو، مبالغہ آرائی نہ کرو، ٹو مچ نہ کرو، ایگزاجریٹ نہ کرو، لیمٹس کو کراس نہ کرو، اوور ڈو نہ کرو۔ تو ایک تو یہ غلوف ہو جائے گا، اور اس کے اثرات اور اس کی کمپلیکیشنز اور اس کے ہیزرڈز نظر بھی آتے ہیں۔ آپ نے کچھ دن پہلے ہی سنا ہوگا شاید، اگر اخبار پڑھتے ہیں تو اخبار میں ضرور ہی سنا ہوگا، ایک خاتون نے اسلام آباد کیپٹل سٹی میں منہ مبارک اس کے پاس، اور اس نے اس کی ایگزیبیشن سے مال کمانے کا طریقہ اختیار کیا کہ وہ باقاعدہ کچھ دن تھے جب یہ ڈسپلے کیا جاتا تھا، اور پھر وہاں پہ اتنا رش اور اتنا ہنگامہ اور اتنا ازدحام، وہ ایک خاص دن تھا اور سارے شہر میں سے لوگ امڑ کے آتے تھے، اور پھر اس نے اس پر ٹکٹ مقرر کر دیا۔ تو یہ چیزیں نہ کرتے ہوئے ایک ناپسندیدہ شکل اختیار کر جاتی ہیں۔ اور یاد رکھیے گا، جب یہ مبالغہ آرائی اور غلوف ہوتی ہے تو پھر صرف نبی تک یہ چیز لمیٹڈ نہیں رہتی، پھر اس کے آگے بھی یہ سلسلہ چلا کرتا ہے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی چیز کی برکت کو منسوب کر دیا گیا تو پھر وہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک منسوب نہیں رہے گی، ان کے بعد اولیاء اللہ، صالحین، ولی اللہ، شہیدوں کے ساتھ بھی منسوب کی جائے گی۔ جیسے وہ سچل سرمست کے قبر کی مٹی شفا کا ذریعہ، ان کے پاس ایک کنواں، اس کنویں کا پانی بہت سی بیماریوں کا توڑ،
اور پھر صرف قبروں کی مٹی ہی شفا کا ذریعہ نہیں بنتی اور قبروں کے پاس آنے والے کوئیں یا چشمے ہی شفا کا ذریعہ نہیں بنتے، کچھ لوگوں کی بھوکیں بھی شفا کا ذریعہ بننے لگتی ہیں۔ آج سے مجھے یاد ہے، شاید 10-12 سال پہلے کی بات ہے کہ ایک پیر بہت مشہور ہو گئے تھے اور وہ کہتے تھے کہ وہ پیر صاحب جب پھونک مارتے ہیں نا تو پانی پہ دم کرتے ہیں تو وہ پانی شفا بن جاتا ہے، اور وہ پانی پینے سے لوگوں کو شفا۔ ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں ہیلتھ فیسلٹیز اتنی خراب ہیں، سرکاری اسپتالوں میں تو دوا علاج ملتی نہیں ہے اور پرائیویٹلی اتنی مہنگی ہے کہ بیچارے غریب اب کیا کریں، پھر ایسے شفا کے لیے وہ بھاگتے پھرتے اور بے وقوف بنانے والے عقیدے کا بگاڑ کر کے بے وقوف بناتے۔ وہ پھونک مارنے والا پیر صاحب وہ اتنے مشہور ہو گئے کہ مجھے یاد ہے کہ جب انہوں نے ایک دفعہ لاہور میں آنا تھا اور انہوں نے اعلان کروا رکھا تھا کہ وہ لاہور میں آئیں گے اور وہ ایئرپورٹ سے اتریں گے اور وہ میگا فون کے اوپر پھونک ماریں گے۔ ہاں ہاں مجھے یاد ہے، مجھے میرے کالج لائف کا زمانہ ہے، مجھے یہاں میڈیکل کالج میں تھی یا پتہ نہیں کس زمانے میں، بٹ آئی کلیئرلی ویویڈلی ریمبر کہ وہ پیر صاحب نے مشہور کر دیا کہ وہ لاہور آئیں گے اور وہ ایئرپورٹ پہ اتریں گے، اور ایئرپورٹ سے بھی شہر میں جانے کا تو نوبت ہی نہیں تھی کہ وہ پیر صاحب نے پھر یہ اناؤنس کیا کہ جی وہ میگا فون کے اوپر ہی وہ پھونک ماری جائے گی۔ بلیو یو می، لاہور ایئرپورٹ کی طرف اتنا رش اور اتنی ٹریفک اور اتنی ویگنیں اور اتنی گاڑیاں کہ لوگ اپنی اپنی بوتلیں لے کے، کہ جہاں پیر صاحب پھونک ماریں گے اب اسپیکر پہ پھونک ماریں گے اور لوگ اپنی بوتلوں کے ڈھکنے کھولیں گے، 1, 2, 3, 4 ہمیں پھونک مارنے لگا ہوں، بوتلوں کے ڈھکن کھلیں گے اور وہ اسپیکر کی پھونک اندر چلی جائے گی۔ انسان جب شیطان کے ہاتھوں احمق بنتا ہے تو ایسی ہی حرکتیں کر، یہی ہے نا اسفل السافلین، وہ سب نچلوں سے نچلا ہو جاتا ہے۔ اتنا ہوشمند، اتنا سمجھدار، اتنا عقل مند شیطان کے جنگل میں جب پھنستا ہے تو ایسی بے وقوفانہ حرکتیں کرتا ہے۔ ہاں مطلب مجھے بتائیں کیسے ویویڈلی پاسبل کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص میگا فون کے اوپر پھونک مارے اور ڈھکن کھلی ہوئی بوتل۔ جب تصورات بدل جاتے ہیں نا تو پھر ایسی ہی باتیں ہوا کرتی ہیں۔ تو لہٰذا یہ بات پلے سے باندھ لیجئے، کسی نبی، کسی ولی، کسی شہید، کسی اولیاء اللہ، کسی نیکوکار سے نیکوکار یا کسی متقی سے متقی شخص کی ذاتی چیزیں یا ان کے ساتھ کوئی منسوب چیزیں یہ برکت کا ذریعہ نہیں ہو سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک، آپ کا نالین مبارک، اس کے نقش آج کل بنا بنا کے برکت کا تصور سمجھا جا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک، نقش مبارک، دستار مبارک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمبل کا ٹکڑا محبت، عقیدت اور احترام کے حوالے سے تو رکھا جا سکتا ہے لیکن برکت کا ذریعہ نہیں ہوگا۔ حرم کے غلاف کا ٹکڑا، اس حرم کی یاد دہانی اور اس کی خوشبو کو محسوس کرنے کے لیے تو ہو سکتا ہے لیکن برکت کا تصور نہیں ہے۔ اسی طرح آب زمزم میں بھگو کر اپنا کفن بھگو کر لے آنا اور سمجھنا کہ یہ آب زمزم میں بھگو کر خوش کیا ہوا کفن نجات اور بخشش کا ذریعہ بن جائے گا، یہ عقیدے کا بگاڑ ہے، یہ شرک کا طریقہ ہے۔ اور اسی طرح اپنے احرام سے کفن بنانا اس نیت سے کہ یہ احرام سے بنا ہوا کفن یہ بخشش اور نجات کا ذریعہ بنے گا۔ ہاں اگر احرام کو کفن کے لیے اس لیے استعمال کیا جا رہا ہے کہ یہ پرانا کپڑا ہے یا مستعمل کپڑا ہے اور نئے کے بجائے پرانا کپڑا استعمال کرنا بہتر ہے تو یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی سنت بھی ہے۔ کفن کے لیے نئے کے بجائے پرانا کپڑا استعمال کرنے کی نیت سے اگر احرام استعمال کیا گیا تو کوئی بات ہے، انما الاعمال بالنیات، وہ مستعمل کپڑا کے طور پر اگر اس احرام کو پہننے کی تاکید کر دی گئی تو وہ اور بات ہے، لیکن اگر اس احرام کو کفن کے لیے استعمال کرنے کی وصیت اس لیے کی گئی کہ یہ بخشش کا نذیرہ بن جائے گا تو یہ معاملہ کیا ہے، یہ برکت کا تصور ہے اور یہ شرک ہے۔ تو یاد رکھیے گا، ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جاننا، سمجھنا اور اپنی نیتوں تک باریکی تک ان کو درست کرنا، انما الاعمال بالنیات، اور میرا رب کیسا ہے، علیم بذات الصدور ہے۔ کچھ لوگ ایسی باتوں پر اعتراض ضرور کرتے ہیں، شاید آپ بھی انکاؤنٹر کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے برکت کے لیے کچھ اعتراضات کرنے والے کوٹ کرتے ہیں، کیا آپ کہتے ہیں کہ یہ بابرکت نہیں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے بہت سے واقعات موجود ہیں جب آپ کی ذات اقدس سے برکت ہوئی، لعاب دہن کی برکت کے واقعات کوٹ کیے جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن تحنیک کے طور پر استعمال ہوا، کتنے واقعات ہم نے اس دن دیکھے،
حضرت عبداللہ بن زبیر مدینہ کی بستی میں پہلا پیدا ہونے والا وہ مہاجروں کا بچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تہنیک کی اور لعاب دہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تہنیک کے طور پر اس میٹھی کھجور کے ساتھ دیا گیا اور بھی واقعات تہنیک کے لیے. پھر اسی طرح وہ یار غار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لا تحزن ان اللہ معانا, حضرت ابو بکر صدیق کو وہ جب وہ زہریلے جانور نے کیڑے نے کاٹا تھا اور بہت شدید درد تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا تھا نا, اور حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ سارا درد جو ہے وہ جاتا رہا. اسی طرح وہ آپ نے اس دن دیکھا تھا جب میں نے سور کی داستان بتائی تھی, تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب غزوہ خندق میں کھانا بہت کم تھا تو حضرت جابر بن عبداللہ نے کہا تھا کہ آپ کی دعوت ہمارے گھر ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید فرمائی تھی کہ ہنڈیا میں سے کفگیر کو نہ نکالنا جب تک میں نہ آؤں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹے میں بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہنڈیا میں بھی لعاب دہن شامل فرمایا تھا اور پھر کھانے میں اتنی برکت ہوئی تھی. تو اس قسم کے واقعات لعاب دہن کے حوالے سے ضروری کوٹ کیے جاتے ہیں. تو یہ یاد رکھ لیجئے, آپ کا جواب کیا ہوگا؟ عقیدے کی بگاڑ کو درست کرنے کے لیے یہ حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عارضی معجزہ تھا, ایک عارضی سا معجزہ تھا جو بإذن اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی حیات طیبہ میں دیا گیا تھا. اور یہ بھی پرماننٹ نہیں تھا, یہ بإذن اللہ تھا, اس میں آپ کی کوئی کاوش اور کوشش, کوئی محنت, کوئی صحیح کا کوئی معاملہ نہیں تھا. بإذن اللہ عارضی طور پر حیات طیبہ کے ایک خاص مخصوص موقع پر آپ کو یہ معجزہ دیا گیا تھا. پھر کچھ صحابہ اکرام کی محبتوں اور عقیدتوں کے واقعات بھی کوٹ کیے جاتے ہیں کہ دیکھو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منہ مبارک صحابہ اکرام نے بھی تو رکھے. اور پھر ایک صحابیہ کا واقعہ کوٹ کیا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے تو وہ آپ کا پسینہ مبارک ایک بوتل میں بھر لیتی تھیں. اور پھر ایک اور صحابیہ کا تذکرہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشق سے جب مشکیزے سے پانی پیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے باہر رخصت ہوئے تو صحابیہ نے فوراً وہ مشکیزے کا منہ کاٹ کے اپنے پاس سنبھال لیا. تو یاد رکھیے گا یہ جو صحابہ کرام اور صحابیات کے یہ رویے ہیں یہ صرف قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور آرزو ہے. وہی جو حضرت ام عمارہ کی خواہش زخمی حالت میں آپ عیادت کرنے کے لیے جا رہے ہیں, حضرت ربیعہ بن کعب وضو کی خدمت پر آپ پوچھے جا رہے ہیں, تو آپ کے کیا ان صحابہ اور صحابیات کی خواہش ہوا کرتی تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کریں کہ جنت میں ہمیں آپ کی معیت نصیب ہو جائے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی کوئی پرسنل بلانگنگ کو اپنے پاس ہونا آپ کے قرب کی خواہش ہے, یہ آپ کی بہت زیادہ محبت کے اظہار میں ہے. اور یہ رویہ صحابہ اکرام کا عقیدت کا رویہ ہے, کہیں بھی یہ حوالہ نہیں ملتا کہ یہ صحابہ اکرام نے یہ جو پرسنل بلانگنگز محبت اور عقیدت یا قرب کی خواہش میں رکھی ان چیزوں سے انہوں نے برکت کا طریقہ اختیار کیا یا ان سے برکت یا بیماری یا شفا وغیرہ کے لیے کوئی طریقہ اختیار کیا, یہ تصور ان کے رویوں سے نظر نہیں آتا. یہ بات کی اختراعات ہیں اور یہ عقیدے کا بگاڑ ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے عقائد کو درست رکھنے, اپنی نیتوں کو باریکی سے کریکٹ کر کے ان کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمارے عقیدے اور ایمان کا محافظ اور نگران بھی ہو جائے. باب نمبر 26, باب جب کتا برتن میں منہ ڈال کر پانی پی لے تو اسے کیا کرنا ہے؟ یہاں پہ حدیث میں بتایا جا رہا ہے کہ اسے 7 مرتبہ دھونا ہے. حدیث نمبر 136, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کتا تمہارے کسی برتن میں پی لے تو چاہیے کہ اس برتن کو 7 دفعہ دھو لو. یہاں پر اب شریعت کا ایک اور اگلا مسئلہ کتے کے حوالے سے آ رہا ہے کہ کتا جو ایک نجس اور ایک ناپاک جانور ہے, حرام جانور ہے, ناپاک ہے, نجس ہے, وہ اگر کسی برتن سے پانی پی لے تو معاملہ کیا ہوگا؟ بہت سے سوالات اس حوالے سے ذہن میں آتے ہیں, اس پانی کا کیا ہوگا, پانی کے ساتھ کیا کیا جائے گا, کیا معاملہ ہوگا پانی کے ساتھ,
اس پانی کو کسی کام کے لیے، پینے کے لیے، وضو کے لیے، غسل کے لیے، کسی اور کام کے لیے استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اس برتن کا کیا ہوگا؟ پانی کو پھینک دینا ہے تو کیا برتن کو بھی پھینک دینا ہے؟ اور اگر نہیں پھینکنا تو کیسے، کب، کس طرح استعمال کرنا ہے؟ اور پھر کیا صرف معاملہ منہ ہی کا ہوگا یا اس کے باقی جسم کے اعضاء کا بھی ہوگا؟ لہذا اس کے آغاز میں کچھ ٹرمز دیکھ لیجئے۔ عربی زبان میں ولوغ، ولوغ کہتے ہیں کہ اگر کتا کسی پتلے مشروب یا پانی سے منہ ڈالے یا پیے۔ ولوغ کس حالت کو کہتے ہیں؟ اگر ایک کتا پتلے پانی میں، یعنی لیکوڈ، رنی سے فلوئڈ کے اندر منہ ڈالے یا پیے تو اس کو ولوغ کہا جاتا ہے۔ لعوق، لعوق کہتے ہیں جب کسی گاڑے مشروب کے اندر منہ ڈالا جائے۔ اور لحس کہتے ہیں اس حالت کو، لامحاسین، جب خالی برتن میں منہ ڈالا جائے۔ پتلے مشروب میں پانی ڈالا گیا ولوغ، گاڑے مشروب میں منہ ڈالا گیا لعوق، اور خالی برتن میں پانی ڈالا گیا تو لحس۔ کچھ کے نزدیک اگر ولوغ ہو، یعنی پتلے پانی میں یا پتلے مشروب میں پانی ڈالا جائے، منہ ڈالا جائے، تو پھر دھونا لازم ہے، اور لعوق میں دھونا لازم نہیں ہے۔ یعنی کچھ کے رائے یہ ہے کہ اگر پتلے لیکوڈ میں کتا منہ ڈالتا ہے یا پیتا ہے تو پھر تو برتن کو دھونا ضروری ہے، لیکن اگر گاڑے مشروب میں منہ ڈالتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گاڑے کے اثرات جو ہیں وہ اس کے گرد ہی لمیٹڈ رہتے ہیں، تو اس میں برتن کو دھونا ضروری نہیں ہے۔ بہرحال اس میں چونکہ اختلاف رائے ہے، اور جہاں اختلاف آتا ہے وہاں معاملہ کون سا ہو جاتا ہے؟ مشتبہ۔ اور حدیث کی انسٹرکشن کیا ہے؟ جو مشتبہ سے بچ گیا اس نے اپنا دین بچا لیا۔ تو بہر کیف کتا خالی برتن میں منہ ڈالے گا، پتلے پانی میں ڈالے گا، گاڑے میں ڈالے گا، مشتبہ معاملہ ہے، بہترین یہی ہے کہ اس کو دھو لیا جائے، کیونکہ الطہور شطر الایمان، طہارت نصف ایمان ہے، کہیں یہ ایمان نہ بگڑ جائے، کہیں حرام چیز استعمال نہ ہو جائے، ناپاک چیز استعمال نہ ہو جائے، ناپاک چیز پینے کھانے کے لیے مستعمل نہ ہو جائے۔ اس لیے اپنے ایمان کو ثابت رکھنے کے لیے کیا کیجئے؟ بہر کیف دھو لینا بہتر ہے۔ کیا صرف دھونا ہے یا دھونے کے ساتھ مانجنا بھی ہے؟ امام مالک کے نزدیک تو مانجنا ضروری ہے، امام مالک کے نزدیک مانجنا ضروری ہے۔ ابو ہریرہ کی روایت سے یہ حدیث اور اس کے علاوہ ملتی جلتی اور احادیث میں بھی صرف دھونے کا تذکرہ موجود ہے اور مانجنے کی تاکید موجود نہیں ہے۔ ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ پانی پاک ہے، میں نے طہارت اور استنجا کے لیے بھی آپ کو بتایا تھا کہ طہارت کے بعد ہاتھ دھونا، استنجا کرنا اور ہاتھ دھونا استنجا کے بعد اگر خالی صاف پانی سے بھی ہو جائیں تو وہ کفایت کرے گا، پاکی کے لیے وہ کفایت کرے گا، کیونکہ پانی پاک ہے اور پانی طہارت اور پاکی کے لیے کافی ہے۔ تو لہٰذا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے جتنی احادیث بھی ہمیں ملتی ہیں ان میں صرف دھونے کا تذکرہ ہے، مانجنے کا تذکرہ نہیں، لیکن امام مالک کے نزدیک مانجنا ضروری ہے۔ راویوں میں بہر کیف مانجنے کے بارے میں اختلاف ضرور ہے، اور اکثریت کی رائے یہ ہے کہ کم از کم ایک دفعہ مانج لینا بہتر ہے۔ اور آج ہماری میڈیکل سائنسز بھی بتاتی ہیں کہ کتے کے لعاب میں کچھ ایسے جراثیم اور کچھ ایسے زہریلی چیزیں ہوتی ہیں جو مٹی یا خشک مٹی وغیرہ سے مانجے بغیر ان کا خاتمہ ممکن نہیں ہے۔ اور مٹی کس سے مانجا جائے گا؟ خشک مٹی، سعیدن طیبن، خشک مٹی کیا ہے؟ پاک ہے۔ تو لہذا اکثریت کی رائے میں کم از کم ایک دفعہ مانجنا خشک مٹی، اور آج مٹی کی ریپلیسمنٹ ہمارے یہ ویم کے پاؤڈرز وغیرہ جو ہیں، جو واشنگ پاؤڈرز ہیں، وہ اس کی ریپلیسمنٹ ہے، اس سے کم از کم ایک دفعہ مانجنا بہتر ہوگا۔
اب اس میں بھی اختلاف ہے, کچھ کے نزدیک 7 بار دھونے سے پہلے مانجنا ہے اور کچھ کے نزدیک یہ کہ 7 بار دھونے کے بعد آخری دفعہ مانجنا ضروری. یہ اختلاف ہے, یہ کرنے والے کی اپنی مرضی ہے کہ پہلے مانج کر پھر 7 دفعہ دھو لیا جائے یا پہلے 7 دفعہ دھونے کے بعد پھر مانج کے پھر دھو لیا جائے. دوسری بات یہ یاد رکھیے کہ یہ معاملہ خالص کتے کے لعاب یا منہ کے حوالے سے نہیں ہے. کچھ کہتے ہیں کہ یہ خاص معاملہ کتے کے منہ ہی کے حوالے سے ہے کیونکہ کتا اپنا منہ ہی ہر گندگی کی چیز میں ڈالتا ہے, ہر گندگی ہر نجاست کو وہ سونگتا ہے, وہ چاٹتا ہے. تو کچھ کے نزدیک یہ حکم خاص اس کے منہ اور اس کے لعاب کے لیے ہی ہے, حالانکہ اکثریت کی رائے اس کے خلاف ہے. کتا جب چلتا ہے پھرتا ہے تو اس کے جسم کے سارے اعضاء ہاتھ پاؤں سب ہی گندگی میں اٹے جاتے ہیں, تو لہٰذا یہ حکم دھونے کا اور مانجنے کا صرف اس کے منہ اور اس کے لعاب ہی کے حوالے سے نہیں, اس کے جسم کے سارے اعضاء کے حوالے سے. کتے کا ہاتھ داخل ہو, اس کا پاؤں داخل ہو, کوئی بھی اس کے جسم کا حصہ اس کے ساتھ یہ معاملہ ہو تو بہتر ہے کہ اس کو 7 دفعہ دھو لیا جائے اور اس کو مانج بھی لیا جائے کم از کم 1 دفعہ. اب اگلی بات یہ کہ اس پانی کے ساتھ کیا کیا جائے گا, وہ پانی یا وہ مشروب جس میں اس کتے نے منہ ڈالا تھا, وہ ناپاک ہے, وہ نجس ہے, اس کو پھینک دیا جائے گا. پتلا ہے, گاڑا ہے, اس کو پھینک دیا جائے گا. اس میں بہرکیف اختلاف ضرور ہے کہ پتلا مشروب پھینکا جائے گا اور گاڑے کا صرف وہ حصہ ضائع کیا جائے گا, لیکن بہتر یہی ہے کہ اس کو ضائع کر دیا جائے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا, اس کو وضو کے لیے بھی استعمال نہیں کیا جا سکتا, یہ ناپاک ہے. وہ پانی بہرکیف پتلا ہے اور پانی کے اندر جب ولوغ ہے, اس نے منہ ڈالا ہے, پیا ہے یا نہیں پیا, لیکن اس کے منہ کے ڈالنے اور اس کے لعاب کے جانے کی وجہ پر یہ پانی ناپاک ہے, اس سے وضو نہیں ہو سکتا. گا یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ کتے کا لعاب ناپاک ہے. کتا حرام جانور ہے, اور اس حوالے سے یہ بھی اخذ ہے کہ صرف کتا ہی نہیں باقی تمام حرام جانوروں کا لعاب بھی ناپاک ہوگا. حرام جانور کا لعاب جب جسم کو یا کپڑے کو لگے گا تو وہ ناپاکی ہے, نجاست ہے, اس کو دھونا ضروری ہے. اور پاک صاف پانی کے دھونے کے ساتھ وہ جسم یا وہ کپڑا صاف ہو جائے گا. حرام جانوروں کا لعاب تو ناپاک ہے, لیکن حلال جانوروں کا لعاب ناپاک نہیں ہے. اونٹ, بکری اور وہ جانور جو کھانے کے لیے حلال اور جائز ہیں, ان کا لعاب ناپاک نہیں ہے. ایک عمومی بات, چونکہ بات کتوں کی ہو رہی ہے تو کتوں کو گھروں میں رکھنے کے حوالے سے کیا تصور ہے شریعت کا؟ کتوں کو رکھنے کی اجازت صرف 3 مقاصد کے لیے حدیث میں موجود ہے. پھر وہی بات ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار تمہاری نیتوں پر ہے. کتے کو رکھنے کی نیت یا غرض یا مقصد صرف 3 باتوں کے حوالے سے شریعت میں جائز ہے. چوکی داری کے لیے, یہ میں مختلف احادیث کی سمری سے آپ کو مواد بتا رہی ہوں. چوکی داری یعنی واچ ڈاگز, نگرانی, چوکی داری, نگہداشت کے لیے واچ ڈاگز کے طور پر. بکریوں کے ریوڑ وغیرہ کی نگرانی یا ہانکنے کے لیے شیپرڈ ڈاگز, اور شکار کے لیے شکاری کتے جیسے وہ ہاؤنڈز وغیرہ ہوتے ہیں تو ہنٹنگ ڈاگز. یہ 3 اغراض اور مقاصد کے لیے کتا رکھنا جائز ہے, لیکن یہ بھی گھر کے اندر نہیں ہوگا. یہ بھی گھر کے اندر نہیں ہوگا, یہ نجس اور ناپاک ہے, اس کے چاٹنے سے لباس اور ہاتھ گندا ہوگا, ناپاک ہوگا. تو لہٰذا یہ کتا ان 3 مقاصد سے رکھا تو جا سکتا ہے, لیکن یہ گھر کے باہر ہوگا, کیونکہ کچھ روایات میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس گھر میں کتا اور تصویر ہوتی ہے اس میں فرشتے نہیں آتے. تو یہ تصویریں, یہ مورتیاں, تماثیل زندہ چیزوں کی اور کتے, یہ رحمت الہی سے محرومی اور فرشتوں کی آمد میں رکاوٹ کا ذریعہ بنتے ہیں. لہٰذا ان کو گھروں میں رکھنا
پسندیدہ گھروں کے اندر رکھنا پسندیدہ نہیں. ویسے بھی یہ نجس ہیں, نماز کے علاقے, گھر کے فرش, تمام ناپاک ہوں گے, ان کو باہر رکھا جائے گا اور ان کے اغراض اور مقاصد یہ تین ہوں گے. کتے ہی کے حوالے سے وہ واقعہ بھی ہماری مختصر بخاری میں تو موجود نہیں ہے, لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ سنایا کہ بے شک ایک شخص نے کتا دیکھا کہ پیاس کے مارے کیچڑ کھاتا تھا. کیچڑ آپ کو پتہ ہے اس میں پانی ہوتا ہے, تو اتنا پیاسا تھا وہ کتا کہ اس کو پانی نہیں مل رہا تھا, تو وہ کیچڑ پانی کی وجہ سے کھا رہا تھا. کہ وہ کیچڑ کھاتا تھا سو اس مرد نے اپنے موزے کو لے کر اس میں پانی بھر کر اس کتے کو پلایا, یہاں تک کہ اس کو سیراب اور تر و تازہ کر دیا. سو اس کے بدلے اللہ نے اس کو ثواب دیا اور بہشت میں اس کو داخل کر دیا. ہمارا دین جو ہے وہ جانوروں کے ساتھ بھی جو ہے وہ رحم اور ان کے ساتھ بھی مہربانی کا طریقہ سکھا رہا ہے. اور یہ واقعہ بسا اوقات کچھ لوگ اس حوالے سے کوٹ کرتے ہیں کہ شاید کتے کا لعاب جو ہے وہ پاک نہیں ہے, اور کتے کو ہینڈل کرنا اور کتے کے ساتھ یہ معاملہ کرنا اور اس کی بخشش اور نجات کا ذریعہ بتایا گیا. اصل بات یہ کہ اس شخص نے وہ جو اپنے چمڑے کے موزے میں اس کتے کو پانی پلایا, اس کے حوالے سے ہمیں معلوم نہیں کہ اس کے بعد اس نے دھویا, اس نے ڈسکارڈ کیا, کیا معاملہ کیا. یہ حدیث جو اس کی بخشش کا ذریعہ بتایا جا رہا ہے, اس سے اس کتے کے لعاب کی پاکی کا تصور اخذ نہیں کیا جا سکتا. یہ اس جانور پر مہربانی کا طریقہ ہے جس کا یہ پیغام دے رہی ہے. اور شخص نے عین ممکن ہے کیا, بلکہ یقینی طور پر جو اتنا متقی اور پرہیزگار شخص ہے جس کے اندر خوف خدا جانوروں تک کے حوالے سے بھی خبرگیری کا طریقہ ہے, اس نے اس کو دھویا ہوگا اور اس کی پاکی اور طہارت کا طریقہ اختیار کیا ہوگا. البتہ یہ حدیث اس مباحثے کے حوالے سے نہیں ہے, لیکن بس اوقات لوگ حدیث کو کوٹ کرتے ہیں, اس لیے اس کو یہاں پہ میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا. حدیث نمبر 137, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں کتے مسجد میں پیشاب کیا کرتے تھے, نہیں کتے پیشاب کیا کرتے تھے اور آتے جاتے تھے, اور صحابہ اکرام وہاں کسی جگہ پر پانی نہیں چھڑکتے تھے. یہ حدیث بنیادی طور پر, جیسے میں آپ لوگوں کو کئی دفعہ یہ بات بتاتی ہوں نا کہ جب ہم حدیث پڑھیں تو ہمیں یہ بات یہ بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ یہ حدیث کس دور کی ہے, یہ حدیث کس دور کی اور کس پیریڈ کی ہے, تاکہ اس کے حوالے سے وہ اس حکم کی نوعیت اور کیفیت کو سمجھنا زیادہ آسان ہو. تو یہ حدیث جو جس میں یہ حوالہ کتوں کا بتایا جا رہا ہے, یہ ابتدائی مدنی دور کی حدیث ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ مسجد نبوی جب ابتدا میں تعمیر ہوئی تھی تو بہت ہی سادہ اور بہت ہی سمپل تھی, دیوار بہت چھوٹی تھی, چھت موجود نہیں تھا, ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ فرش بھی باقاعدہ نہیں تھا, وہ صرف کنکریاں جو ہیں وہ باریک چھوٹی چھوٹی کنکریاں ڈالی گئی تھیں, اور یہ بہت ہی نوکیلی اور تیز کنکریاں تھیں. اور ہمیں اسی حوالے سے آگے جا کے ہم دیکھیں گے کہ بسا اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو جوتے پہن کر نماز پڑھنے کی عادت اجازت صرف اس کیفیت میں دے دی کہ ظہر کی نماز کے وقت یہ مسجد نبوی کا فرش جو ہے جب یہ دھوپ میں بہت زیادہ تپ جاتا تھا تو یہ کنکریاں چپتی تھیں, تو اس حوالے سے اس حالت میں یہ لچک دی گئی تھی, یہ عمومی اجازت نہیں ہے. دوسرے حوالے سے جب مسجد نبوی کا صحن ابھی بہت ہی کشاد چھوٹا سا بھی تھا اور دیوار بھی بہت چھوٹی تھی اور دروازے وغیرہ کوئی کباڑ وغیرہ نہیں تھے, دہلیز نہیں تھی, کباڑ نہیں تھا, دروازہ نہیں تھا کہ وہ دروازہ بند کر دیا جائے, تو ظاہر ہے پھر ممکن نہیں تھا جانوروں کی اندر آنا جانا, اس کو روکنا ممکن نہیں تھا. تو یہ کتے جو ہیں یہ باہر پیشاب کرتے تھے اور ویسے ان کا گزر ہوتا تھا اور آتے جاتے تھے. تو اس حوالے سے یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ جب وہ کتے آتے تھے اور زمین مٹی خشک ہوتی تھی اور اس پر وہ ان کا آنا جانا ہوتا تھا تو صحابہ اکرام اس پر پانی نہیں چھڑکتے تھے, کیونکہ خشک مٹی پاک ہے, خشک مٹی پاک ہے, اور ہر وہ چیز جو دھوپ میں اور ہوا میں خشک ہو جاتی ہے وہ پاک ہے. تو گویا ان کی طرف سے چونکہ کوئی نجاست ویسے لگی نہیں رہتی تھی اور خشک مٹی تھی اور اتنی تیز دھوپ میں چونکہ اس کے پاکی کا معاملہ ہوتا تھا تو اس لیے معاملہ نہیں کیا جاتا تھا, اور ویسے اس حالت میں یہ چیز انوائڈیبل تھی, ویسے یہ چیز پسندیدہ اور جائز نہیں ہے, یہ ان حالات کے اندر دشواری کی وجہ سے یہ معاملہ ہو جاتا تھا.
ویسے تو مسجد کی حرمت اور احترام اتنا ہے کہ وہ حضرت عمر مسجد میں پکارا کرتے تھے کہ مسجد میں کوئی بےہودہ بات بھی کرنے سے پرہیز کرو. مسجدوں کا تو احترام اور حرمت اتنی ہے کہ مسجدوں کے اندر بےہودہ باتیں کرنی بھی ناپسندیدہ ہیں. یہ پسندیدہ نہیں تھا, بہرحال ایک انوائڈیبل سچویشن تھی جو اراؤز کرتی تھی, اور اس سے اور کسی قسم کا جواز اخذ نہیں کیا جا سکتا. شکاری کتوں کے حوالے سے بھی شریعت نے ہمیں وضاحت سے طریقہ, جو شکاری کتے کے لعاب کے حوالے سے بھی مباحثہ موجود ہے. شریعت ہمیں قرآن میں ہم واضح طور پر احکامات پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم اپنے شکاری کتوں کو بسم اللہ پڑھ کر چھوڑ دو اور وہ تمہارے لیے جانور کو روک کے رکھیں. ہمیں شریعت سے حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ جانور جس کو شکاری کتے نے زخم لگا کر زخمی کیا ہے, اگر وہ زندہ ہو تو اس کو ذبح کر لیا جائے, اور اگر وہ زندہ نہیں ہے اور وہ مر گیا ہے اس شکاری کتے کے بھنبوڑنے یا پکڑنے کی وجہ سے یا زخمی کرنے کی وجہ سے, تو کتے کو چھوڑنے سے پہلے اگر بسم اللہ پڑھی ہے تو اس جانور کو کھانا جائز اور حلال ہے, حالانکہ اس کو ذبح نہیں کیا گیا. تو اس کے حضرت عدی بن حاتم کا بہت ڈیٹیل میں وہ واقعہ بھی آپ نے انشاءاللہ ہم آگے قرآن میں جا کے اس کی تفسیر میں پڑھیں گے بھی. تو اس کے حوالے سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جب وہ شکاری کتا اس جانور کو, اس برڈ وغیرہ کو پکڑتا ہے یا اس جانور کو پکڑتا ہے, تو اس کا لعاب بھی اس کے زخم میں داخل ہوتا ہے, تو اس کے معاملے میں کیا کیا جائے؟ تو اکثریت کی رائے یہ ہے کہ اس کو بھی دھو کر صاف کر لیا جائے. باب 27, حدیث نمبر 137. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ برابر نماز میں رہتا ہے. باب نمبر 27, جو حدث مخرجین یعنی قبل یا دبر سے نکلے اس کا ناقص وضو ہونا, یعنی کوئی چیز آگے یا پیچھے سے اگر کوئی چیز نکلتی ہے تو اس سے وضو کا ناقص ہونا, اور اس حوالے سے حدیث ہے 138. حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے کہ بندہ جب نماز میں رہتا ہے, برابر نماز میں ہے جب تک مسجد میں نماز کا منتظر رہتا ہے, تا وقتے کہ وہ بے وضو نہ ہو جائے. گویا اس حدیث میں ایک حوالے سے نواقص الوضو پر تذکرہ موجود ہے. نواقص الوضو, پیچھے ہم نے فہرست ایک اس پر تبصرہ اور اس پر بات بھی کی تھی, وہ ساری کی ساری چیزیں جس سے وضو میں نقص آ جاتا ہے, وضو ٹوٹ جاتا ہے اور وضو کو نماز کے لیے دہرانا پھر ضروری ہے, یا وہ سارے کے سارے عمل یا چیزیں جس کے ساتھ وضو قائم نہیں رہتا اور انسان بے وضو ہو جاتا ہے. یہاں پر جو تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ قبل یا دوبر سے کسی چیز کا نکلنا, کسی چیز کا نکلنا قبل یا دوبر یعنی آگے یا پیچھے سے کسی چیز کا نکلنا, وہ فضلات ہوں یعنی رفع حاجت ہو, خون یا پیپ کا نکلنا, کسی کیڑے وغیرہ کا نکلنا, اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا, اور یا قبل یا دوبر میں کسی چیز کا داخل ہونا, مثلا جیسے کوئی آلات, کوئی ایگزامینیشن, کوئی انسٹرومنٹیشن ہو, تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا. ہنسنا اگر نماز سے ہٹ کے ہو, یعنی اگر نماز کے علاوہ یا نماز کے باہر ہنسنے سے تو وضو نہیں ٹوٹتا, لیکن نماز کے دوران ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. نماز کی کیفیت میں اگر کوئی شخص کھڑا ہے اور نماز کی حالت میں اگر نمازی ہنسے تو اس کے ساتھ وضو ٹوٹ جاتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اس کو وضو تو دہرانا ہوگا لیکن نماز نہیں دہرانی ہوگی. جو پہلے نماز ادا ہو چکی ہے اس کو نہیں, جو ٹوٹی ہے وضو کے بعد اس نماز کو پھر سے ان رکعات کو دوبارہ ادا کیا جائے گا. نواقص الوضو پر کچھ بات اس دفعہ بھی ہوئی, لیکن کچھ چیزیں جن کے ساتھ وضو نہیں ٹوٹتا, بال کتروانے سے یا بال کاٹنے سے, ناخنوں کا کاٹنا, بالوں کا کتروانا یا سر وغیرہ کا مونڈنا, ناخنوں کا کاٹنا, کپڑے موزے وغیرہ اتارنا, لباس
کا وہ اتارنا جس سے ہاتھ شرمگاہ کو نہ لگے اس سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا. اگر سطر پر نگاہ یا شرمگاہ پر ہاتھ نہ لگے تو وضو نہیں ٹوٹے گا. خون کے بہنے سے معاملہ کیسا ہے؟ اس نے نواقص الوضو کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نکسیر اور خون کے بہنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہ رائے امام ابو حنیفہ کی ہے. خون کے بہنے سے وضو کے ٹوٹنا یہ رائے امام ابو حنیفہ کی ہے, لیکن باقی تینوں آئمہ اور فقہائے سبع, سات بڑے بڑے فقہا اور باقی تینوں آئمہ, امام مالک, امام احمد, امام احمد بن حنبل اور امام شافعی, ان کے نزدیک خون کے بہنے سے وضو نہیں ٹوٹتا. صرف حنفی رائے میں خون کے بہنے سے وضو ٹوٹتا ہے. باقی تینوں آئمہ کی رائے کے حوالے سے جواز کے لیے کچھ واقعات بھی موجود ہیں. ایک واقعہ کچھ یوں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدنی دور میں آپ سفر کی حالت میں تھے, آپ نے ایک پہاڑ کے پاس پڑاؤ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام جو ساتھی تھے ان سے مخاطب ہو کر یہ پوچھا کہ آج کون ہے جو ہماری پہرے داری کرے گا یا ہماری محافظت کے لیے نگرانی کرے گا. روایات میں آتا ہے کہ ایک انصاری اور ایک مہاجر صحابی اور ایک انصاری صحابی نے اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کیا, چوکیداری کی خدمت کے لیے پیش کیا. ان دونوں نے آپس میں رات کا وقت بانٹ لیا اور جو مہاجر صحابی تھے وہ سو گئے, انصاری صحابی جاگتے رہے. اب ہوا کیا کہ انصاری صحابی جب جاگ رہے تھے تو انہوں نے نماز, نفل نماز کا آغاز کر لیا. اب جب نماز پڑھ رہے تھے تو وہاں سے ایک کافر کا گزر ہوا, اس کافر نے ان کو نماز کی حالت میں دیکھ کر ان پر تیر چلایا. تیر آ کے جسم میں لگا, یہ قیام کی حالت میں تھے, تلاوت کر رہے تھے. انہوں نے تیر کو اپنے جسم سے نکالا اور پھینک دیا, خون جاری ہونے لگا اور وہ نماز پڑھتے رہے. اس کافر نے دوسرا تیر پھینکا, پھر جسم میں پیوست ہوا, پھر تیر کو جسم سے اکھاڑ کر پھینکا, مزید خون جاری ہو گیا, نماز جاری رہی. اس نے تیسرا تیر پھینکا, انہوں نے تیسرے تیر کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ کیا. اپنا سکون اور اطمینان سے اپنا رقو, اپنا سجود کر کے نماز سے فارغ ہوئے. جب انصاری ساتھی جاگا تو اس نے خون بہتا ہوا دیکھ کر کہا کہ جب تمہیں تیر لگا اور تمہارا خون جاری ہوا تو تم نے مجھے جگا کیوں نہیں لیا؟ تو اس پر وہ دوسرے صحابی نے کہا کہ اصل میں میں اپنے قیام کے اندر ایک سورت کی تلاوت میں بڑا مصروف اور بڑا لطف پا رہا تھا. یہ وہی لوگ ہیں جن کے لیے نماز ہلکی ہوتی ہے. اللہ سبحانہ تعالی اللہ عبادات میں حلاوت عطا فرما دے. اللہ یہ ذوق و شوق کے قصے سنتے ہیں, اللہ اس ذوق و شوق کا ذوق بھی عطا فرما دے, اس کا شوق اور طلب ہماری زندگی کی طلب اور تڑپ بنا دے. بہرحال یہاں سے جواز ملتا ہے کہ صحابہ اکرام زخموں سے خون بہ بھی رہا ہوتا. حسن بصری کے حوالے سے میں ملتا ہے کہ صحابہ اکرام نماز پڑھتے تھے حالانکہ ان کے زخموں سے خون بھی بہ رہا ہوتا تھا اور بسا اوقات پیپ بھی بہ رہی ہوتی تھی. حضرت عمر کے حوالے سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عمر کے زخموں سے بہت زیادہ جوش سے خون بہ بھی رہا تھا لیکن وہ پھر بھی نماز کی حالت میں تھے. ایک اور سوال جواب کا مکالمہ ملتا ہے. اعمش نے امام ابو جعفر امام زین العابدین کے بیٹے ہیں اور امام حسین کے پوتے ہیں. امام جعفر ان کا لقب باقر ہے. امام جعفر باقر سے عامش نے جب سوال کیا کہ اگر کسی کی نکسیر جاری ہو جائے تو کیا اس کا وضو ٹوٹے گا, تو اس پر امام جعفر نے جواب دیا کہ اگر خون کی ندی بھی جاری ہو جائے تو میں وضو نہیں دہراؤں گا. اگر خون کی ندی بھی جاری ہو جائے تو میں وضو نہیں دہراؤں گا.
تو گویا امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور فقہائے سبعہ کی یہی رائے ہے کہ خون کے بہنے یا جاری ہونے سے علاوہ ازی وہ خون جو قبل، دبر یا حیض یا نفاس کا خون ہے، اس کے علاوہ خون کے جاری ہونے سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ یہاں پر وہی تصدیق جو ہم نے پیچھے کی کہ ہوا کون سی خارج ہوگی، وہ ہوا جس میں آواز یا جس میں بدبو یا سمیل ہوگی، اس ہوا کے خارج ہونے سے۔ حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے پہلے بھی ہم یہ حدیث بالکل آغاز وضو میں پڑھ چکے ہیں، جہاں پہ ہم نے نواقص الوضو کی بات کی تھی۔ اس حدیث سے نماز کے انتظار اور نماز کے دوران رہنے کی کیفیت جو ہے، اس کی فضیلت کا احساس بھی ہو رہا ہے۔ اور یہ نماز میں رہنے کی کیفیت اور نماز کی دورانیے کی جو فضیلت ہے، ایک تو اس حدیث سے پتہ چلتی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ اور احادیث مبارکہ بھی موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ سات خوش نصیب جن کو عرش الہی کے سائے میں جگہ ملے گی، ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس کا دل مسجد سے جڑا ہے۔ یعنی لگاتار ویٹنگ فار، لانگنگ فار، پلاننگ فار نماز، با جماعت نماز۔ اسی طرح ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ایک نمازی نماز کے بعد، یعنی سلام پھیرنے کے بعد، جب اپنی نماز کی جگہ ہی پر بیٹھا رہتا ہے، ذکر کرتا ہے، تسبیح کرتا ہے، دعا کرتا رہتا ہے، تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کے پیچھے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے۔ اسی طرح ہمیں نماز کی فضیلت اور نماز کے طول اور حسن کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ نمازی کی جگہ قیامت کے دن اس کے حق میں گواہی دے گی، اس کے بیٹھنے کی جگہ اس کے حق میں گواہی دے گی۔ اور یہ بھی آپ کو پتہ ہے نا کہ سجدوں کی زمین بھی سجدہ ریز ہونے والوں کے حق میں گواہی دے گی۔ وضو کے اعضاء چمکیں گے بھی۔ اور ہمیں انشاءاللہ آگے جا کے ہم طویل ایک حدیث پڑھیں گے اوقات الصلاۃ میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سجدے کے اعضاء پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا نا، مجھے سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، تو یہ جو سات اعضاء ہیں، جس پر یہ وہ سات اعضاء جو زمین کو چھوتے ہیں نا جب کوئی شخص سجدہ ریز ہوتا ہے، تو سجدے کے اعضاء پر جہنم کی آگ کو حرام کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 139، حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، کیونکہ نواقص الوضو کی بات ہو رہی ہے تو اس حوالے سے ایک اور حالت، انہوں نے فرمایا کہ میں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اگر کوئی شخص جمع کرے، یعنی تعلق شن و زن و شو، میاں بیوی کا تعلق ہو، یعنی اگر کوئی شخص جمع کرے لیکن انزال نہ ہو، تو اس پر غسل ہے یا نہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ وہ نماز کے وضو کی طرح وضو کرے اور اپنے عضو خاص کو دھو ڈالے۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، زید کہتے ہیں، چنانچہ میں نے یہ مسئلہ حضرت علی، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت عبی بن کعب سے پوچھا اور ان سب نے بھی مجھے یہی جواب دیا۔ اسی طرح اگلی حدیث بھی پڑھ لیجئے، پھر اس مسئلے کو میں ڈسکس کرتی ہوں۔ حدیث نمبر 140، حضرت ابو سعید قدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری آدمی کو بلا بھیجا، وہ اس حالت میں حاضر ہوا کہ اس کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ آپ نے فرمایا، شاید یہ کہ ہم نے تجھے جلدی میں ڈال دیا۔ اس نے کہا، جی ہاں۔ تب آپ نے فرمایا کہ جب تو جلدی میں پڑ جائے یا تیری منی رک جائے، یعنی انزال نہ ہو، تو تو وضو کر لیا کر، غسل ضروری نہیں۔ یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو حدیث بتائی جا رہی ہے، وہ جمع اور انزال کا وضو اور غسل سے تعلق سمجھا رہی ہے۔ پہلے
جسم سے خارج ہونے والی دو رطوبتوں کے حوالے سے کچھ وضاحت دیکھ لیجئے. مزی, مزی کا روٹ ورڈ اور وزی کا مطلب ہے نکلنا, میم ذالیا نکلنا, چھوڑنا یا پانی کا ملانا. مزی اس نکلنے والے پانی یا اس رطوبت کو کہتے ہیں جو ملاعبت کے وقت مثلا بوسہ وغیرہ لینے کے وقت خارج ہو, یعنی شہوانی خواہشات اور شہوانی آرزو کی حالت میں خارج ہونے والی رطوبت کو مزی کہتے ہیں. منی اس کے برخلاف وہ پانی یا وہ رطوبت ہے جو جمع کی تکمیل کے وقت خارج ہو. ان دونوں احادیث مبارکہ کے الفاظ کو پڑھ کر کچھ یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اس سے یہ لچک دی جا رہی ہے کہ اگر جمع میں دخول ہو اور منی خارج نہ ہو, یعنی جمع یا جسمانی تعلق تکمیل تک نہ پہنچے, تو صرف عضو خاص کو دھو کر وضو کرنے کی اجازت ہے اور غسل واجب نہیں ہے. یہ دو احادیث صرف آپ کو اس لیے پڑھائی گئیں تاکہ آپ کو یہ بات باور ہو جائے کہ یہ احادیث اور ان کا حکم اب منسوخ ہے. اس کے بعد آنے والی احادیث انشاءاللہ ہم کتاب الغسل میں بہت وضاحت سے پڑھیں گے. یہ احادیث اور ان کا حکم اب منسوخ ہے. تمام آئمہ, آئمہ اربعہ اور جمہور علماء سب کی رائے کے نزدیک صرف دخول بھی, مجرد دخول, یعنی صرف اگر دخول بھی ہو تو اس کے لیے بھی غسل واجب ہے. جمع کی کیفیت میں اگر دخول ہو جائے اور منی وغیرہ خارج نہ ہو اور جمع بھی تکمیل تک نہ بھی پہنچے, تو مجرد دخول بھی واجب الغسل ہے. یہ حدیث آئندہ آنے والی اور اس کے بعد میں آنے والی احادیث کے حوالے سے یہ حدیث منسوخ ہے. البتہ مزی کے حوالے سے یہ واضح طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے وہ حدیث ہم کتاب الغسل میں بھی پڑھیں گے. مزی کے حوالے سے ہمیں یہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ مزی کے خروج پر عضو خاص کو دھونا اور وضو کر لینا ضروری ہے, اس کے لیے غسل واجب نہیں ہے. ایک بات بہت وضاحت سے سمجھ میں آتی ہے کہ شریعت میں طہارت, پاکی اور احکامات بہت باریکی کے ساتھ اور بڑی ڈیٹیل کے ساتھ سمجھائے گئے ہیں اور شرع کے معاملات کو کھول کر بھی سمجھایا گیا ہے. فطری معاملات میں, شرع کے معاملات میں شرم کہیں ناپاکی کا ذریعہ اور پاکی اور طہارت میں رکاوٹ نہ بن جائے, اس لیے ان چیزوں کو کھول کر سیکھنا, سمجھنا, سننا, سمجھانا اور لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے. باب نمبر 28 حضرت مغیر, حدیث نمبر, باب نمبر 28 دوسرے کو وضو کرانا, حدیث نمبر 141 حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ ایک سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. آپ رفع حاجت کے لیے تشریف لے گئے. جب واپس آئے تو حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اعضاء پر پانی ڈالنے لگے. آپ وضو کر رہے تھے, آپ نے اپنا منہ اور دونوں ہاتھ دھوئے, سر اور موزوں پر مساح فرمایا. مختصر سی حدیث ہے جہاں اور باتوں کا جواز اور کانسیپٹ سمجھ میں آ رہا ہے, وہاں پہ واضح طور پر یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ آپ رفع حاجت کے بعد وضو فرماتے. آپ ہر وقت با وضو رہنے کا طریقہ اختیار کرتے. وضو میں مدد لی جا سکتی ہے, کوئی دوسرا شخص وضو کرنے میں پانی ڈالنا یا کوئی معاونت یا خدمت کر سکتا ہے,
اور یہاں پر موزوں پر مسا کا تصور بھی مل رہا ہے. انشاءاللہ موزوں پر مسا کے تصور پر بات آگے جا کر وضاحت سے ہوگی. باب 29 بغیر وضو کے قرآن پڑھنا. حدیث نمبر 142. یہ حدیث اس سے ملتے جلتے الفاظ کی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس ہی کی روایت سے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. وہاں پر اس حدیث کو کتاب العلم میں ہم نے اور اصولوں اور حوالوں سے پڑھا تھا, اور یہاں پر یہ وہی حدیث اسی سے ملتا جلتے الفاظ وہ واقعہ نریٹ کیا جا رہا ہے حضرت عبداللہ بن عباس ہی کے حوالے سے, لیکن یہاں پر اس کو اس کتاب میں اس باب میں رکھا گیا ہے یہ واضح کرنے کے لیے کہ بغیر وضو کے قرآن اور ذکر کیا جا سکتا ہے. یہ بات میں آپ کو بہت دفعہ بتاتی ہوں کہ ایک حدیث یا ایک واقعے سے صرف ایک اصول اور پیغام نہیں, بہت سے اصول اور پیغام وضع ہوتے ہیں, لیکن اس کو ایک خاص باب میں ایک اسپیسیفائڈ مقصد ہی کے لیے رکھا جاتا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ ایک رات اپنی خالہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تھے. انہوں نے کہا میں تو بستر کے عرض میں لیٹا جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اہلیہ اس کے طول میں لیٹ گئے. اصول ذہن میں ساتھ ساتھ ریوائز کرتے جائیے, میں نے بہت وضاحت سے ہی حدیث بتائی تھی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا, جب آدھی رات ہوئی یا اس سے کچھ کم و بیش تو آپ بیدار ہو گئے اور بیٹھ کر اپنی آنکھیں ہاتھ سے ملنے لگے. پھر سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات تلاوت کیں. اس کے بعد ایک لٹکی ہوئی پرانی مشق کی طرف کھڑے ہوئے, اس میں سے اچھی طرح سے وضو کیا, پھر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے. کون سی نماز ہے؟ نماز تہجد. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا پھر میں بھی اٹھا. بچے وہی کرتے ہیں نا جو اپنے بڑوں کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. میں بھی اٹھا, جیسے آپ نے کیا تھا میں نے بھی ویسے کیا. پھر میں آپ کے پہلو میں کھڑا ہوا, آپ نے دایاں ہاتھ میرے سر کے اوپر رکھا, میرا دایاں کان پکڑ کر اسے مڑوڑنے لگے. پھر اس کے بعد آپ نے تہجد کی 2 رکعتیں پڑھیں, پھر 2 رکعتیں, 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 کل 12 رکعتیں ادا کی, پھر وتر پڑھا, بعد ازاں لیٹ گئے. گویا یہاں پہ کیا پتا چل رہا ہے؟ کل تعداد 13 ہے. یہاں تک کہ مؤذن آپ کے پاس آیا, اس وقت آپ کھڑے ہوئے, ہلکی پھلکی 2 رکعتیں فجر کی سنتیں پڑھیں, پھر باہر تشریف لے گئے اور نماز فجر پڑھی. یہ حدیث ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, بیسک اصول وہی ہیں جو ہم پہلے بہت زیادہ دہرا چکے ہیں. طویل حدیث میں یہاں پر جو پہلی بات پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سو کر اٹھے تو نیند کی اس کیفیت کو دور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھیں ملی, گویا آپ نیند سے بیدار ہوئے. اور نیند کی کیفیت ہے وضو بعد میں کیا, لیکن وضو سے پہلے سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات کے تلاوت کرنے کا تذکرہ مل رہا ہے. اس کے علاوہ بھی اور اگر روایات سے ہم حدیث دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سو کر اٹھتے تھے تو وضو سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگنے کی دعا, تیسرا کلمہ, چوتھا کلمہ اور کچھ اور استغفار کی بہت ہی خوبصورت مسنون دعائیں اور سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات کا تلاوت کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنا ہاتھ دھوتے, مسواک کرتے, پھر وضو کرتے, اور صبح کے وضو میں خاص طور پر ناک کو 3 دفعہ جھاڑنے کی تاکید موجود ہے. بہر کیف انشاءاللہ جب جاگنے کے آداب پر بات ہوگی تو وضاحت سے ان سنتوں کو دہرایا جائے گا, لیکن یہاں پر جو بات جس کے لیے اس حدیث کو اس باب میں رکھا گیا ہے یہ واضح طور پر جواز نظر آ رہا ہے کہ بغیر وضو کے قرآن کی تلاوت جو زبانی میسر ہے, قرآن کی تلاوت, تسبیحات, درود, مسنونہ دعائیں, یا جیسے اذان کا جواب یا اذان کے بعد کی مسنون دعائیں پکاری جاتی ہیں, یہ سب بغیر وضو کے ادا کی جا سکتی ہیں. کوئی شخص جاگتے میں بے وضو ہے یا سونے سے اٹھ کر بے وضو ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جاگتے میں بے وضو ہونے کی کیفیت کے مقابلے میں سو کر اٹھنے کے بے وضو ہونے کی کیفیت اور نجاست اور ناپاکی زیادہ شدید ہے. تو لہٰذا بے وضو ہونے کی کیفیت میں یہ سب کچھ زبان سے کیا جا سکتا ہے, لیکن باوضو شخص اگر بیت الخلاء میں ہے یا حمام میں ہے تو باوضو شخص باوضو ہونے کے باوجود حمام اور بیت الخلاء میں ہونے کی وجہ سے وہ یہ ذکر نہیں کر سکتا.
باقی باوضو شخص سب کچھ کر سکتا ہے اور بے وضو بھی یہ زبانی ذکر کر سکتا ہے، لیکن ایک باوضو حمام کے اندر یا بیت الخلاء کے اندر یہ چیزیں اس کے لیے مکروہ یا ناپسندیدہ ہیں۔ حمام میں اور بیت الخلاء میں تو صرف یہ ذکر اور تسبیحات کا تصور ہی نہیں، گفتگو کرنا بھی ناپسندیدہ ہے، سلام کا جواب تک دینا بھی ناپسندیدہ ہے۔ باقی کچھ اصول دہرا لیجئے، تہجد کی نماز با جماعت ہو سکتی ہے، نفل نماز با جماعت ہو سکتی ہے، دو مرد مل کر جماعت کروا سکتے ہیں، جب دو مرد مل کر جماعت کروائیں گے تو وہ آگے پیچھے نہیں دائیں بائیں کھڑے ہوں گے، مقتدی امام کے دائیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کی نماز کی کیفیت، آپ کی جاگ کے اٹھنے کی سنتیں، آپ کے حوالے سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ وتر آپ کی رات کی آخری نماز ہوتی تھی، اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ سونا وضو کو توڑنے کا ذریعہ ہے، سو کر اٹھنا یا سو جانا بھی نواقص الوضو میں سے ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ صرف ازواج کے ساتھ سونا نہیں، مجرد سونا بھی نواقص الوضو میں سے ہے، بذات خود سو جانے کا عمل ہی نواقص الوضو میں سے ہے۔ اعوذ باللہ ان اکونا من الجاہلین، آمین ثم آمین۔